अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, उम्मीद रखता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का मकसद आप लोगों को सिर्फ ये बताना था कि 14 अगस्त 1947 को जब हमारे मुल्क पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 14 अगस्त 1947 को अंग्रेज़ों से हमें ग़ुलामी से निजात मिला और हमारी जो बुज़ुर्ग थे उन्होंने शहादतें नोश की। हमारे बुज़ुर्गों ने 70,000 से ज़्यादा हमारे जो बुज़ुर्ग थे उन्होंने कुर्बानी इसलिए दी थी कि हमारे जो फ्यूचर में हमारे जो आने वाली नस्लें हैं, आने वाले मुस्तकबिल की नौजवान हैं, उनको अपनी आज़ादी होगी, अपनी एक अलग सोच होगी, उनमें खुद इत्मीदी होगी, उसमें एक नया सोच होगा, उसमें नए वलवले होंगी, उसमें हमारी जैसी क़ुव्वत होगी जो हमारे मुल्क पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क बनाएगा और उसको एक असली जामा पहनाएगा हमारी ख्वाबों को। कायद-ए-आज़म ने ये ख्वाब देखा था कि हमारे मुल्क में इस्लामी तर्ज ज़िंदगी पर ज़िंदगी लोग बसर करेंगे, उनको अपनी एक आज़ादी मिलेगी। नौजवानों को ये बताना चाहता हूँ कि हम कायद के ख्वाब तक को कब पूरा करेंगे। हम हमारे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुल्क इसलिए बनाया था कि हमारे जो नौजवान हैं वो मुस्तकबिल में आकर हमारे मुल्क को आगे ले जाए। जब हमारे नौजवानों की मुस्तकबिल, हमारे नौजवानों का मकसद सिर्फ ये होता है कि वो हमारे नौजवानों का जो मकसद है वो सिर्फ नौकरियों तक महदूद हो सकते हैं तो आगे नहीं बढ़ सकता। हमारे नौजवान जब सोचते यही है कि हम नौकर्स बनेंगे या हम इस मुल्क के ग़ुलाम बनेंगे तो ये मुल्क तो आगे नहीं जाएगा। जब हमारे नौजवानों में ये सोच बेदार हो जाएगा कि हमने ये इन लोगों से हिसाब मांगना है जो 70 सालों से हम पर हुक्मरानी की, हम पर मुसल्लत थे और हमें जिस तरह से हमें लूट लिया, उसका हिसाब मांगना चाहिए आप नौजवानों ने। लेकिन आप नौजवान हाथ पे हाथ धो कर बैठ कर तमाशाई बनते जा रहे हैं। सालों साल हमारे साथ जुल्म किया जा रहा है, हमारे साथ ज़्यादती की जा रही है, हमारे साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है, हमारे खूनों पर ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं। तो हम नौजवान इतने बेगैरत और बेहिस हो चुके हैं कि हमारे जो बुज़ुर्गों ने हमारे मुल्क का ये ख्वाब देखा था कि हमारे मुल्क एक अच्छा मुल्क बनेगा, एक ऐसा मुल्क बनेगा जहाँ पर इस्लाम की बालादस्ती होगी, जहाँ पर इंसाफ की बालादस्ती होगी। तो यहाँ पर तो जजेस बिकते जा रहे हैं, जहाँ पर तो हमें आज़ादी नहीं दी जा रही, क्योंकि हम अगर जज के खिलाफ बोले तो तौहीन अदालत हम पे लग जाती है। जब हम हुक्मरानों पे बोल जाते हैं, अगर उनके खिलाफ बोल जाते हैं तो वो हमें अरेस्ट करते हैं, क्योंकि उनकी तायीद हमने की है, उनके खिलाफ हमने अगर बोलेंगे तो वो हम जेलों में डालेंगे। मैं अकेला अवैस खान कुछ भी नहीं कर सकता। अगर आप नौजवान मेरा साथ नहीं देंगे या किसी भी साथ, अगर हम टीम के साथ मिलकर फैसले करेंगे, अगर हम साथ टीम के साथ मिल बैठ कर फैसले करेंगे, इस मुल्क की वक़ार की फैसले करेंगे तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। मैं इस अवैस खान कुछ नहीं कर सकता, मगर मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि अगर आप मुझे इस सोशल मीडिया की तवज्जो से अगर 100 आदमी मुझे मिले और वो ऐसे आदमी मिले जो माइंडसेट क्लियर हो कि हमने कायद-ए-आज़म की जो सोच थी हम उसको आगे लेकर जाना है, हमने कायद-ए-आज़म की जो ख्वाब थी उनको पूरा करना है, हमने असल हकीकी तब्दीली लाना है, हमने इस्लाम की तर्ज़ी ज़िंदगी पर अपनी ज़िंदगी गुजारना है। हमने अगर जहन में ये ख्वाब आया, ये सोच आया तो हम आगे बढ़ सकते हैं। अगर हमारी जहन में ग़ुलामी हो, अगर हमारी जहन में जॉब तक की सोच हो, हमारी तालीम जॉब तक महदूद है तो हम फिर आगे नहीं बढ़ सकते। मैं नौजवानों को ये बताना चाहता हूँ सोशल मीडिया की तवज्जो से, अगर आप मुझे 100 आदमी दे, वो स्पेशली यूथ मुझे 100 आदमी दे और ये नौजवान 100 आदमी मुझे दे जो कहते हैं कि मैं इस मुल्क की वक़ार पर नो कंप्रोमाइज़, मैं किसी से नो कंप्रोमाइज़, किसी के साथ नो डील्स करूँगा, पाकिस्तान ही मेरा वक़ार है, जिसने इस मुल्क को लूटा है इनका हिसाब होना चाहिए। और वो 100 आदमी मेरे साथ हो तो कसम खुदा की कोई भी किसी भी ताकत हमको ना हरा सकता है, ना उसमें इतनी हिम्मत है कि वो हमें हराए, क्योंकि हमारे इरादे नेक है, हमारी सब कुछ पाकिस्तान के लिए है, हमारी सब कुछ इस पाकिस्तान सरजमीन
کے لیے ہے, ہماری سب کچھ پاکستان کے لیے ہوگا. میں نوجوانوں کو آج اسپیشلی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اگر 100 آدمی میرے ساتھ موجود ہو اور میرے ساتھ ٹیم بن کر میدان میں اترے گی تو قسم خدا کی ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. اگر میں اکیلا لڑوں گا تو کچھ فائدہ نہیں ہے. اگر آپ سب مل کر بیٹھیں گے اور اس مسئلے کو, اگر آپ مسئلوں کو دیکھیں گے, ہمارے جو اوپر قرضہ چڑھا ہے 7,000 سے بڑھ کر ہمارے قرضہ اوپر چڑھا ہے, اور ہمارے نوجوان ہاتھ پہ ہاتھ دھو کر بیٹھے ہیں, اور ہمارے وزیر اعظم پرائم منسٹر عمران خان یہ کہتے ہیں کہ ہم کامیاب نوجوان کے لیے نوجوان قرضے دے رہے ہیں. تو ہمیں قرضے نہیں چاہیے, ہمیں ہمارے ملک کو نوجوانوں کو قرضوں کی ضرورت ہے. ہمارے ملک کے نوجوانوں کو سوچ اور تعلیم کی ضرورت ہے. آپ ان کو سہولتیں پرووائڈ کریں ایجوکیشنس کی, اور ان کی سوچ کی جو بیدار ہو جائے. ہمیں یہ چاہیے, ہمیں پیسے نہیں چاہیے. آپ اپنے پیسے اور اپنے قرضے اپنے پاس رکھیے گا, اور یہ جو آپ مجھے ہمارے ملک کے نوجوانوں کو آپ یہ پیسے دے رہے ہیں, یہ پیسے ہماری IMF کے جو آپ قرضے لے رہے ہیں, آپ ان کو, ہماری جو قرض اوپر چڑھا ہے ان کو ختم کیجیے. ہمارے نوجوانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک آج IMF کا مقروض ہے. ہمارا ملک آج کتنی ہزار ارب روپے کا مقروض ہے, اور ہم ایسے اپیلز کر رہے ہیں کہ ہم آزاد ہیں. ہم آزاد نہیں ہیں. آپ اپنے ذہنوں میں یہ ڈالیں کہ ہم ابھی تک آزاد نہیں ہیں, کیونکہ ہمارے فیصلے تو کچھ اور کر رہے ہیں, کوئی اور کر رہے ہیں. ہم صرف اپنی میڈیا پہ آ کر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا وہ کیا. یہ نہیں کرتے. ہمارے BRT میں جتنے اربوں روپے اتنی کرپشن ہوئی ہے, جتنے ارب روپیہ بلنگ ٹری میں ہمیں نقصان پہنچا ہے, وہ اگر آپ دیکھیں گے, اس کی تحقیق آپ کریں گے, تو آپ کی ہوش اور ناخن دونوں ہوش ناخن کی کٹ جائیں گے. کیونکہ یہ تو اتنی کرپشن ہوئی ہے بولنگ ٹری سونامی میں اور BRT میں کہ آپ کی ہوش ناخن ہو جائیں گے. میرے پاکستانیوں نوجوانوں, اگر آپ ہمارے کمپین میں, آپ ہمارے ملک میں, اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم قائد کی جو خواب تھا ان کو پورا کرنا چاہتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بزرگوں کی جو خون ہے ان کو ضائع نہیں ہونے دیں, تو آپ ساتھ مل کر ہمارے ساتھ بیٹھیں, اور ہم آپ کو ایک اچھی اسٹریٹجیز دیں گے, اچھی حکمت عملی دیں گے کہ آپ نے اس ملک کی جو بڑے تھے, اب ان کو ہم نے اور اس بیوروکریسی پہ اب ایک حکمرانی نہیں کرنے دیں گے. اب ہم یوتھ کو حکمرانی کی اب وقت آ چکا ہے کہ یوتھ نے اپنے فیصلے خود کرنے ہیں, اور ہم نے اس ملک کی حکمرانی کرنی ہے, پارلیمنٹ میں جانا ہے, اور ہم نے اس ملک کی کسی بھی قسم کی ہم اور نہیں برداشت کریں گے, اور نہیں ظلم اور ستم اس غریب لوگوں پر جو ستم اور ظلم ہو رہے ہیں, اب ہم نہیں برداشت کریں گے. اگر جو بھی یوتھ ہمارے ساتھ دینے کے لیے تیار ہے, جو 100 آدمی اگر ہمارے ساتھ ملے اور یہ پرواہ نہ کریں کہ ہم فیوچر کا کیا ہوگا, ہماری وقار اور عزت صرف پاکستان ہے, تو ہم پاکستان کے لیے سوچیں. اگر ہمارے ساتھ کوئی بھی یوتھ یا کوئی بھی آدمی ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے, تو ہم اپنے اس ویڈیو کی جو کمنٹ سیکشن ہے اس میں اپنا نمبر دے رہے ہیں واٹس ایپ پہ, تو آپ اس پہ ہمارا ساتھ رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم قائد کے خواب کو پورا کرتے رہیں گے. جب تک زندہ رہیں تو قائد کی خواب کو پورا کرتے رہیں گے, اور قائد کو تب تک خوشی محسوس, تب تک اچھا فیل محسوس نہیں ہوگا. ہمارے بزرگوں کو جو ہمارے ملک کے لیے شہادتیں نوش کی, ان کو اچھا محسوس نہیں ہوگا جب تک ان کے خوابوں کو ہم پورا نہ کریں. تو آپ کا وقت دینے کا بہت شکریہ. ویڈیو 9-10 منٹ تک میں نے کی, لیکن میں نے ڈیٹیل کے ساتھ نوجوانوں کو یہ میسج دیا. میں اسٹل ینگ ہوں. میرا سوچ یہ ہے کہ میرے جیسے اور بھی نوجوان ہوں گے جو اس ملک میں حقیقی چینج لانا چاہتے ہیں, جو بھی حقیقی چینج لانا چاہتے ہیں, جو بھی ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں, جو بھی قائد کے خواب کو پورا کرنا چاہتے ہیں, وہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ کس علاقے سے ہیں, کیا رول ادا کریں گے پاکستان کے لیے, تو وہ ہمارے ساتھ دیں. انشاءاللہ ہم ایک اچھی اور خوبصورت پاکستان بنا کر دکھائیں گے. پہلے ہمیں 100 کی
ینگ نوجوانوں کو بہت سخت ضرورت ہے، کیونکہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا۔ جب ہمارے پاس ٹیم ہوں گی تو ہم بہت کچھ کریں گے، ہم بمباریاں بھی کریں گے۔ ہماری میں ایک اکیلا آدمی ہوں، اگر میں عدالت میں کسی کے خلاف کیس کے لیے فائل کرنے کے لیے جاؤں گا تو لوگ میرے مذاق اڑائیں گے۔ جب ہم ایک ٹیم کے ساتھ کسی پر کے خلاف انویسٹیگیشن کریں گے تو ہم ڈریں گے نہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹیم موجود ہوگی، ہمارے پاس ایک مضبوط ٹیم موجود ہوگی۔ تو شکریہ آپ ٹائم دینے کے لیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمارے ساتھ رہے گا، اور ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا، اور اپنا جو مشورہ ہے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیے۔ وقت دینے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔